السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، ویلکم کرتا ہوں آپ کو ایک نیو ویڈیو کے اندر۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم ڈسکس کرنے والے ہیں ورڈز ٹو ون اے ایل ای ایکسس اپلیکیشن کے بارے میں، کہ ورڈز ٹو ون اپلیکیشن ریئل ہے یا پھر فیک۔ ہم نے اس اپلیکیشن کے اندر کس طرح گیم کھیل کر ارننگ کرنی ہے، کس طرح ہم یہاں سے جو ہے نا ارننگ کر کے وڈرا کروا سکتے ہیں، کیا یہ اپلیکیشن ریئل میں ہمیں ارننگ دیتی ہے، وڈرا دیتی ہے یا پھر نہیں، اس اپلیکیشن کی ریئلٹی کیا ہے، اصلیت کیا ہے۔ تو چلیے اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں اس اپلیکیشن کے بارے میں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے علامت کو بھی پریس کر دیں، تاکہ میں آن لائن ارننگ کے حوالے سے جیسے ہی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کے نوٹیفیکیشن پر وقت آپ تک پہنچ جائے کریں۔ اس کے علاوہ ڈیفرنس، اگر آپ بھی گھر بیٹھے موبائل فون کو یوز کرتے ہوئے ڈیلی کے بیسس پہ میری طرح گیم کھیل کر ارننگ کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی 5000 سے لے کر 20000 روپے تک کی ارننگ کرنا چاہتے ہیں، تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو ایک ادھر ویڈیو کا لنک مل جائے گا، تو آپ نے اس ویڈیو کو لازمی سے جا کر دیکھ لینا ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کے ساتھ 100% ریئل اپلیکیشن شیئر کیا ہے۔ اس اپلیکیشن کے اندر سے آپ ڈیلی کے بیسس پہ اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں اور ویڈرو بھی آپ وہاں سے انسٹنٹ اپنے ایزی پیسہ اور جائز کیش کے اندر لے سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کا جو لنک ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو جلدی سے جا کر اس ویڈیو کو دیکھ لیں اور اپنی جو ارننگ ہے اس کو سٹارٹ کر لیں۔ تو چلیے اب ہم بات کر لیتے ہیں ورڈز ٹو ون اے ایل ای ایکسس اپلیکیشن کے بارے میں، کہ ہم نے اس اپلیکیشن کے اندر کس طرح ورک کرنا ہے، کس طرح ہم یہاں سے ویڈرو کروا سکتے ہیں۔ تو چلیے میں اس اپلیکیشن کو اوپن کر لیتا ہوں۔ جیسے ہی آپ اس اپلیکیشن کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے سیم کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کے اندر گیم کھیلنا ہوتا ہے۔ اس کے اندر گیم کھیلنا بھی بالکل ایزی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح آپ نے سپیلنگ کو یہاں پر میچ کرنا ہے تو یہاں پر آپ کو ارننگ ہو جائے گی۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مجھے $4 کی ارننگ ہو چکی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا جو سپیلنگ رائٹ کے ہیں، تو یہاں پر میں رائٹ لکھ دیتا ہوں تو دوبارہ سے مجھے $4 کی ارننگ ہو چکی ہے۔ تو یہ تو تھا کہ ہم نے اس اپلیکیشن کے اندر کس طرح ارننگ کرنی ہے۔ ارننگ کرنے کا جو سورس ہے وہ یہی اس کے اندر اویلیبل ہے۔ اس کی طرح آپ نے سپیلنگز وغیرہ کو ملانا ہے، تو یہاں سے ورڈز وغیرہ کو کمپلیٹ کر کے آپ یہاں سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہم نے اس کے اندر سے وڈرا کیسے کروانا ہے۔ تو وڈرا کروانے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں اوپر آپ کو جو نا کوائنس کا آپشن مل جائے گا۔ جیسے ہی آپ آئیکون پہ کلک کریں گے تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر سے وڈرا آپ جو ہے نا 500 کا بھی لے سکتے ہیں، 1000 کا، 2000 روپے تک کا یہاں سے وڈرا کروا سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پر وڈرا منی امیجیٹلی پہ کلک کروں گا تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اکاؤنٹ کے اندر ابھی تک جو ہے نا بیلنس اویلیبل نہیں ہے، آپ کے اکاؤنٹ کے اندر منیمم جو ہے نا 500 ہونا چاہیے تب آپ یہاں سے وڈرا کروا سکتے ہیں۔ اگر اس اپلیکیشن کی ریئلٹی کی بات کی جائے، اصلیت کی بات کی جائے کہ کیا یہ اپلیکیشن ہمیں ریئل میں وڈرا دے گی یا پھر نہیں، تو ریفرنس آپ کو بتاتا چلوں یہ اپلیکیشن 100% فیک ہے۔ اگر آپ اس اپلیکیشن کے اندر ورک کر رہے ہیں یا پھر ورک کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس اپلیکیشن کے اندر اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں، یہ آپ کو وڈرا نہیں دینے والی۔ تو ریئل میں اگر ارننگ کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی صرف اور صرف گیمز کھیل کر 5000 سے 20000 روپے تک کی ارننگ کرنا چاہتے ہیں اور وڈرا بھی ڈائریکٹ اپنے ایزی پیسہ اور جائز کیش کے اندر لینا چاہتے ہیں، تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو ایک ادھر ویڈیو کا لنک پرووائڈ کر دوں گا، تو آپ نے اس ویڈیو کو لازمی سے جا کر دیکھ لینا ہے۔ تو ورڈز ٹو ون اے ایل ای ایکسس اپلیکیشن 100% فیک ہے، اس کے اندر اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹڈ ویڈیو۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔